आदि तफसीलात के साथ आ जाते हैं। रिसर्च करने के बाद पता चला ये तो अल्ताफ हुसैन के दौर की बात हो रही है। आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी, आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। थैंक यू सो मच फॉर योर काइंड सपोर्ट। लाखों करोड़ों अरबों खरबों बेशुमार दुरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पे। जनाब यहाँ पर आपको मैं दो मज़ाहिया खबरें दूंगा। एक तो सेनेट में कैमल के ऊपर जो हरकतें हुई हैं आज, मैं कहता हूँ कि वाह क्या बात है। और सेकंड चीज़ ये कि फारूक सत्तार साहब ने जो है वो कुछ बात की है, तो मैंने कहा कि वजाहत कर दूं। आपको पता है कि मेरा काम ये है कि ज़रा सी जो है ना वो कड़ी नज़र रखता हूँ मैं हर चीज़ के ऊपर। तो देखते हैं ज़रा इसके ऊपर बात करते हैं कि उन्होंने क्या कहा है और हकीकतन क्या था। वही शिकवे शिकायत जो है वो आपसे पहले भी थे, वो आज भी है। सेनेट कमेटी में कैमल प्रोजेक्ट पर 15 मिनट तक बहस होने के बाद पता चला कि ये ऊंट के बारे में बात नहीं हो रही है। मतलब एक तो सबसे पहली चीज तो ये कि यहाँ पर इंफॉर्मेशन का फुकदान था कि सेनेट में वो मौजूद छेड़ दिया, लेकिन सेनेट के मेंबरान को बताया नहीं कि भाई ऊंट के ऊपर बात करनी है। तो सारे के सारे बैठ के बात कर रहे हैं कि क्या बात है वो मैं बताता हूँ, आपको पढ़ के सुनाता हूँ, बड़ा मजा आएगा। कि थरपारकर कम्युनिटी एक्शन प्लान है ये, और जो चेयरमैन कम्युनिटी है मंसूर एहसन साहब, उन्होंने सवाल किया कम्युनिटी एक्शन प्लान फॉर मैनेजमेंट ऑफ सस्टेनेबल इकोसिस्टम लाइव्स एंड लाइवलीहुड, इसको ऊंट समझे थे वो। उन्होंने कहा कि थरपारकर में ऊंटों के तहफ़्फ़ुज़ और इनकी बेहतरी के लिए क्या काम किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि क्या आप वजारत को सीरियस नहीं ले रहे हैं। आदि तफसीलात के साथ आ जाते हैं। अब यार आप इमेजिन कीजिए, जो ये रिपोर्टर्स ये रिपोर्ट कर रहे थे उनका क्या हाल हुआ होगा। मेरा तो सोच के बुरा चल हो रहा है। सेनेटर दिनेश कुमार ने कहा डीजी क्या तफसील बताएगा सही, अरे इनको तो कैमिल का स्पेलिंग भी नहीं आता। ठीक है। वजीर मुमलिकत रशीद ने कहा फोटो की अफजाइश पर काम हो रहा है, अगले इजलास में सारी तफसीलात देंगे। सेनेटर एमएम अली खान ने कहा 18वीं तरमीम के बाद हमें देखना होगा कि हमारे पास इख्तियारात है भी या नहीं है। ऊंट तेरी किस्मत जागी, थरपारकर के क्या मसाइल हैं और ऊंटों की अफजाइश के ऊपर बात हो रही है यहाँ पर। तो मेंबर पीएआरसी ने बताया कि सर ये कैमल प्रोजेक्ट है, चेयरमैन कमेटी ने कैमल तो एक कहा कि कैमल तो एक ही होता है, यानी कि ऊंट। आप कौन से वाले कैमल की बात कर रहे हैं? फिर इनके जहनों में सियासतदान आए होंगे, एक दूसरे की शक्लें देख रहे होंगे कौन ऊंट से मिलता हुआ है। ये तो हाल है यार इस कौम का, हमारे जो सेनेटर्स हैं उनका ये हाल है। ठीक, अब बताए मतलब जाहिर है फिर जैसे लोग होंगे वैसे हुक्मरान होंगे, फिर ऐसे ही हम लोग हैं तो हमारे ऊपर ये मुसल्लत है, सुनिए और भुगतिए। अच्छा, आ जाते हैं जरा फारूक सत्तार साहब की बहुत दबंग किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, उसके ऊपर बात करते हैं। हमने लोकल गवर्नमेंट के यूसी चेयरमैन के और वार्ड्स के इलेक्शन पंजाब से जीते हैं। अच्छा, हमारे अलावा किसी के पास शेल्टर नहीं है, इनके पास आज़ादी, हमारे अलावा किसी के पास शेल्टर नहीं, इनके पास कुछ वो शेल्टर नहीं। आज़ाद कश्मीर के 2 लेजिस्लेटिव असेंबली हैं, इसके लिए लोगों को मुंतखब करवाया गिलगित बल्तिस्तान में, और वहाँ की हुकूमत में हमारे वजीर रहे। वहाँ की लोकल लेजिस्लेटिव जो असेंबली है वहाँ की, इसके लिए हमारे नुमाइंदे कामयाब हुए। मैंने कहा अच्छा बोलो ए सच कहते हैं? ओके फाइन, रिसर्च मारी आपके भाई ने टाइट वाली। रिसर्च करने के बाद पता चला ये तो अल्ताफ हुसैन के दौर की बात हो रही है, आपके दौर में तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ।
دیکھیں فاروق بھائی، آپ کے بہت عزت کرتا ہوں، آپ ماشاءاللہ سمجھدار آدمی ہیں، نفیس انسان ہیں، اور آپ کو دیکھا، آپ کو سنا، آپ نے جس طریقے سے ہمارے ایریا میں جب آپ آئے تھے، آپ نے پبلک کی جو بھی شکایت تھی وہ سنی، اور آپ کا انداز گفتگو بہت ہی زیادہ شائستہ ہوتا ہے، بڑا مخلصانہ ایک انداز آپ کا لگا. تو پارٹی کے لیے آپ کسی سیاسی جماعت کے لیے نہیں بنے، مجھے ایسا لگ رہا ہے، کیونکہ آپ جیسا شریف آدمی جو ہے نا، وہ میرے خیال میں سیاست سے اس کا کام نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک، کیونکہ یہ 2016 22 اگست کے بعد سے جو آپ کی پارٹی معرض وجود میں آئی، وہاں سے بتائیے آپ الطاف حسین کے دور کو کوٹ کیوں کرتے ہیں؟ وہ تو ایک مجرم ہے، وہ تو بیڑا ہے، وہ تو ناچتا ہے، وہ تو گندی گندی باتیں سکھاتا ہے. آپ لوگوں کے جو ساتھی ہیں انہوں نے یہی کہا ہے نا. تو جناب والا کہ اس شخص کے بارے میں کیوں آپ لوگ بات کرتے ہیں؟ اس کے دور میں آپ نے کیا کیا؟ ٹو دا ہیل وتھ دیٹ. ٹھیک ہے، نہیں چاہیے وہ. اس کے بعد، ٹھیک ہے، بعد میں کیا کیا آپ نے وہ بتائیے گا سر. نتھنگ. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ بہت اچھا کچھ کام کرنے والے ہیں، پنجاب سے بھی کھڑے ہوں گے. اب ٹھیک ہے، ہم تو چاہتے ہیں کہ آپ کی جماعت جو وہ کچھ اچھے اس میں آئے، پاور میں آئے. بہت زبردست ہے، اچھا ویژن ہے، دیٹ از گڈ. بٹ یہ جو 10 سال ہے، اس عرصے میں کیا آپ نے وہ بتا دیجیے پلیز. نہیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، دکھائی بھی نہیں دے رہا، سجائی بھی نہیں دے رہا. ہم کیا کریں؟ ہم لوگ کدھر جائیں؟ ٹھیک ہے. اچھا، کیونکہ میں نے ریسرچ کی تو پتہ چلا گلگت بلتستان سے، کشمیر سے، پنجاب سے جو ہے وہ الطاف حسین کے دور میں ممبران کھڑے ہوئے تھے، نمائندے منتخب ہوئے تھے. ٹھیک ہے، اور جو ہے وہ اسمبلی میں لیکن کوئی آ نہیں سکا، کیونکہ ایم کیو ایم پہ جو ہے نا وہ صرف کراچی اور اس کے علاوہ حیدرآباد وغیرہ جہاں جہاں آپ کی اکثریت ہے، جو اس وقت بھی تھی وہیں پر آج بھی جو ہے وہ وہاں تک ہی محدود رہے. پنجاب سائڈ پہ، کشمیر سائڈ پہ، بلتستان سائڈ پہ کوئی جو ہے وہ کام نہیں ہوا تھا ان کے دور میں بھی اور آپ کے دور میں بھی. لیکن اب بھی وہاں پر جو ہے وہ جی الطاف کے نعرے لگ رہے ہوتے ہیں، پتہ نہیں کیوں. آپ وہاں پر جائیں گے یا اپنے نمائندے کھڑے کریں گے، اس کے لیے بہترین فارمولا یہ ہے، فرسٹ آف آل آپ سب کو آپس میں ایک ہونا ہے. ٹھیک ہے، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کیسے ایک ہوں گے. مجھے جہاں تک لگ رہا ہے آپ 2 لوگوں کو پارٹی سے نکال دیجئے، آپ کی پارٹی بہت صحیح چلے گی. ایک مصطفیٰ کمال، دوسرا انیس قائم خانی. یہ دونوں بندے جو ہے نا مل کے جو ہے وہ ایم کیو ایم کو خاتمہ کرنا چاہ رہے ہیں. یہ اچانک سے کوئی بند کریں گے اور پھر آ جائیں گے دیکھو پی ایس پی میں ہم واپس آ گئے، کیونکہ الطاف حسین سے بھی زیادہ برے یہ لوگ ہیں. یہ تو یہ بھی کہہ دیں گے کمال صاحب کہ وہ پریس کانفرنس ہو رہی تھی اور شراب پی کے جو ہے وہ پھر بات کرتے تھے، ایک گھونٹ لیتے تھے پھر بات کرتے تھے. وہ اس قسم کے بیانات دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ابھی میں نے ایک جو ہے وہ متحدہ کہ ایک کورنگی جو ہے وہ ضلع سے، سوری ضلع کورنگی کے جو علاقہ ہے وہاں سے میں نے دیکھا کہ بندہ ایک وہ ویڈیو بنا رہے کہ بھائی ہم تو ان سب کے ساتھ ہیں لیکن یہ لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں. تو اٹینڈنس جو ہے وہ کم ہو رہی ہے آپ کی. آپ کے کارکن جو ہے وہ آپ کی حرکات سے جو ہے وہ منحرف ہوتے ہوئے اور جو ہے وہ اپنے راستے انہوں نے بدل دیے ہیں. اس کی وجوہات کیا ہے؟ آپ لوگوں میں آپس میں کرنی ہے، اور یقیناً جو ہے نا وہ آپ لوگوں میں آپس میں جو لڑائی جھگڑا ہے اس کی سب سے بڑی وجہ مصطفیٰ کمال صاحب مجھے لگ رہے ہیں کہ مصطفیٰ کمال صاحب وہ شخص ہیں جو چاہ رہے ہیں کہ ایم کیو ایم میری ہو جائے. اچھا، میں ایک مشورہ دوں گا تمام ایم کیو ایم کے جتنے بھی دھڑے ہیں نا، پتنگ اور وہ جو ایم کیو ایم کا ایک لوگو ہے نا، آپ لوگ چینج کریں. وہ الطاف حسین صاحب کی تھی، وہ وہی رہنے دیں. آپ لوگ اپنی شناخت بنائیے، ایک آفاق احمد صاحب کی، ایک الطاف حسین صاحب کی. باقی جو ہے نا پی ایس پی اور ایم کیو ایم پاکستان اور بہادر آباد اور گلی نمبر 311 اور وہ مکان نمبر فلانا فلانا جتنی بھی ایم کیو ایم بنی ہوئی ہیں، سب لوگ اپنے جھنڈے چینج کریں، اپنے نام بھی چینج کریں اور اپنے لوگوز بھی چینج کریں. ٹھیک ہے، یہ بیسک چیز ہے. اس طریقے سے مجھے لگے گا کہ پھر ہاں بھائی ہمیں پتا ہوگا کہ کس کو ووٹ ڈالنا ہے کس کو نہیں ڈالنا. صحیح ہے نا؟ تو یہ ہے چیز. باقی کہ بہت فنی دن رہا آج کا ماشاءاللہ سے.
اور جو کیمل والی بات ہے وہ تو کیا ہی بات ہے. کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا. میں سید شہریار علی نقوی, آپ لوگ دیکھ رہے تھے میرا چینل. اللہ حافظ.